बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज की सबसे बड़ी खबर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही है। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैज़ाबाद धरना नज़रसानी केस की समाअत की और उसकी अदालत में जो कुछ हुआ वो बयान करने से पहले मैं एक जो परसेप्शन था वो ये था कि आज फ़ैसला चलेगा कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की जो डायरेक्शन है आने वाली वो क्या है। बहुत सारे लोगों का ख़्याल ये था कि आज काजी फ़ाइज़ ईसा साहब नज़रसानी केस को ख़त्म कर देंगे और उसकी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से कोई ऑर्डर नहीं आएगा और उनका मुकमुका हो चुका है और वो बड़े आराम से वो स्मूथ सेलिंग। लेकिन एक कुछ लोग ये थे जो दूसरी तरफ थे, वो कहते थे कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे और जिन लोगों ने उनकी इस जजमेंट पर अमल दरामद नहीं किया और जिन चीज़ों की उन्होंने बात कही है, एस्टैब्लिशमेंट यानी फ़ौज का रोल पाकिस्तान की सियासत, तो पाकिस्तान की सियासत में, तो उस हवाले से वो बिल्कुल एक वाज़ेह स्टैंड लेंगे और इस केस को चलाएँगे और ये इसकी जो मतलब जो भी इसकी लपेट में आएगा, माज़ी के लोग भी आएंगे और इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो भी लपेट में आएंगे। तो सबसे पहले मैं ये बात बताऊं कि जिन लोगों का ख्याल था कि ये केस ख़त्म हो जाएगा, आज बस मिट्टी पा दी जाएगी और बस फ़ौज के साथ, हुकूमत के साथ, पुलिस के साथ, आईबी के साथ सारे मामला जो हैं वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ठीक हैं, वो आज ठुस हो गई है थ्योरी, वो गलत हो गई है। आज अदालत ने जो गुफ्तगू की है, जो रिमार्क्स दिए हैं, जो फ़ैसला उन्होंने लिखवाया है, जिस तरीके से जवाबात मांगे हैं, मैं उसकी आपको तफसील बताऊंगा, फिर आप खुद ही उसका फ़ैसला करें। अब इसकी समाअत 1 नवंबर को होगी और 27 तक तमाम जो पार्टीज़ हैं वो अपना जवाब जमा कराएंगी। सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि आज तकरीबन तमाम जो पार्टीज़ थी उन्होंने विड्रॉल ये कहा था कि जी हम नज़रसानी पर, ये जो नज़रसानी की जो दरख्वास्त है ना फैज़ाबाद धरना केस पर, हम उसको वापस लेते हैं। तो सवाल जो शुरू हुए तो पूछा काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कि अब आज आप वापस क्यों लेते हैं, जिस वक्त आपने ये इसको किया था, रिव्यू दायर किया था, तो जो गलती थी वो बताएं ताकि हम उसे करेक्ट करें। तब आपने दाखिल कर दी रिव्यू, अब आपने आप कह रहे हैं कि जी नहीं हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो क्या आप मुझे इसकी रीज़निंग दें, इसकी वजह बताएं। और इतराफ़ जुर्म जो है, जब तक वो नहीं होता, जब तक आप सच नहीं बात करते तो आपको माफ़ी भी नहीं मिलती। अगर आप ये कहें कि जी हम माज़रत ख़्वाह हैं कि ये हमने उस वक्त रिव्यू फ़ाइल कर दिया और हमें तो ये नहीं करना चाहिए था, तो सबसे पहले आप सच बोलें। उन्होंने कहा कि आप डरते किससे हैं। आज काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने सारा मामला अदालत में खोल दिया है। अब यह अदालती कार्रवाई है, इसलिए मेरे पास चारा नहीं है कोई इसके अलावा कि मैं बस इसको सिर्फ बयान ही करूँगा, मैं इसमें डंडी नहीं मारूँगा। काजी साहब ने उन्होंने कहा कि अगर 12 मई वाले वाक़यात जो थे उसमें जिन लोगों ने ये सब कुछ किया था, उसमें आपको पता है मुशर्रफ साहब थे, उसमें MQM थी, उसमें पीपल्स पार्टी थी। कराची में जब चीफ जस्टिस गए 12 मई को और इफ्तिखार चौधरी साहब जिनको सुबकदोश कर दिया गया था, तो वहाँ पर दर्जनों लोग मारे गए थे। तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि अगर तब ये सज़ा उन लोगों को हो जाती जिन लोगों ने ये सब कुछ किया, तो फिर ये ना होता। फिर उन्होंने कहा कि टेलीविज़न, यानी वो जो धरना था ताहिरुल कादरी साहब का और PTI का, उसका जिक्र किया उन्होंने कि अगर टीवी पर तोड़ फोड़ हुई तो उन लोगों के साथ भी कुछ नहीं हुआ। फिर उन्होंने कहा कि कहाँ है वो जो चले गए कनाडा, ताहिरुल कादरी साहब का नाम नहीं लिया, लेकिन वो उन्होंने कहा कि वो वहाँ पे चले गए और वो सारे का सारा मामला जो है वो ख़त्म हो गया। तो कौन है जो बेसिकली जो ये सारा जिसने ऑर्केस्ट्रेट किया था ये धरने का ड्रामा। और उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि अब सब इदारे अपनी अपनी जगह पर आ गए हैं, लेकिन मुझे तो ये एक फीलिंग है कि क्या कोई वो जो वो डंडे वाला होता है, स्टिक वाला, यानी जो ऑर्केस्ट्रा को बजवाता है, एक तरफ ढोलकी है, एक तरफ सिम्फनी है, एक तरफ बाजा है, तो वो जो ऑर्केस्ट्रा को डायरेक्शन देता है, तो उन्होंने कहा कि क्या कोई बताएगा क्या कि वो सब क्या था। ये अब आप इंडिपेंडेंटली आप कह रहे हैं कि हम एक्ट कर रहे हैं। तो जब तक जिसने जुर्म किया उसको सज़ा नहीं मिल जाती,
تو تب تک یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا، اور یہ مٹی پاؤ والی جو بات ہے یہ نامناسب ہے۔ اور اس پر انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم نہیں آئی، ایم کیو ایم کے وکیل نہیں آئے تھے، انہوں نے کہا کہ وہ کہاں پہ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ نے کہا کہ وہ میرا رابطہ نہیں ہو رہا، تو انہوں نے عدالت نے کہا کہ آپ خود سے وکیل کریں یا خود آرگومنٹ کریں۔ شیخ رشید صاحب کے وکیل امان اللہ کنرانی نے ایڈجرنمنٹ دی۔ میں یہ سوچتا تھا کہ وہ ضرور بات کریں گے کہ کہاں ہے کلائنٹ، کہاں ہے شیخ رشید، کہاں ہے، کیونکہ شیخ رشید کے بارے میں اس کی فیملی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو وہ مسنگ پرسن ہے، ان کو پولیس کی مدد سے اٹھایا گیا، لیکن اب پولیس کہہ رہی ہے ہمارے پاس ہے ہی نہیں۔ تو لیکن یہ قاضی صاحب نے سوال نہیں کیا، قاضی صاحب نے بہت پروفیشنلی کنڈکٹ کیا۔ میں آپ سے عرض کروں کہیں پر انہوں نے کوئی ٹیمپر لوز نہیں کیا۔ انہوں نے پیمرا کے وکیل سے کہا، اور یقیناً ان کا اشارہ ابصار عالم صاحب کی طرف تھا کہ بہت لوگ باتیں کرتے ہیں ٹی وی پر بیٹھ کر کہ ہمیں سنا نہیں گیا، تو آپ بتائیں کیا آپ بتانا چاہتے ہیں، تو ہم آپ کو موقع دیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل سے انہوں نے کہا کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ نے کیا عمل درآمد کیا اس پر، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس لیتے ہیں۔ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہیں، اور جو کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے وہ عام آدمی سے ڈیفرنٹ ہوتی ہے، تو لوگ آتے ہیں لوگ جاتے ہیں، لیکن جو کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے وہ جو اس کا موقف ہے اس پر قائم رہتی ہے۔ تو یہ اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ پہلے تب آپ نے فائل کر دیا، اب آپ کہتے ہیں کہ ہم واپس لینا چاہتے ہیں، تو کس کے کہنے پر یہ سب کچھ ہوا؟ کون ہے جو اس ملک میں ان تمام چیزوں کو کنٹرول کر رہا ہے؟ کہتے ہیں اوپر سے حکم آتا ہے، انہوں نے کہا توبہ نعوذ باللہ، اوپر تو اللہ ہے، اللہ تو حکم نہیں دیتا، یہ کون حکم دیتا ہے؟ تو آپ بتائیں، سچ بولیں، اور سب سے کہا ہے کہ آپ ریٹن ہمیں آپ جواب دیں، اور کسی کی بھی جو انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھوایا کہ جو لوگ وڈرا کرنا چاہ رہے ہیں اس پر ہم نے اس کو ڈسپوز آف نہیں کر رہے، ہم ایک اور موقع دے رہے ہیں، اور یہ سوال ہوگا اس پر پھر، کیونکہ چیف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جب تک آپ جو غلطی ہے اس پر احتساب نہیں ہوگا، تو اکاؤنٹیبلٹی اگر نہیں ہوگی تو آگے آپ نہیں چل سکتے۔ وہ اگلی کہانی وہ اس وقت تک بن نہیں سکتی۔ تو پہلے تو انہوں نے 31 اکتوبر رکھی، لیکن شاید اس دن یہاں پر اسلام آباد میں وکلاء کا الیکشن ہے، تو شعیب شاہین صاحب نے کھڑے ہو کر کہا، تو پھر انہوں نے اس کو 1 نومبر کر دیا، اور 27 تک سب سے جو ہے وہ جوابات انہوں نے طلب کر لیے۔ اور اس کے علاوہ وہاں پر انہوں نے کہا کہ خادم رضوی جو ہیں، میرا خیال تھا کہ وہ اس پر ریویو فائل کریں گے، لیکن خادم رضوی وہ واحد شخصیت ہیں جنہوں نے ہمارے فیصلے کو منوان مانا، اور ہمارا فیصلہ سچ تھا۔ اٹارنی جنرل سے کہا کہ یہ کیوں نہیں آپ ہم سے پوچھیں کہ یہ جب 2017 میں فیصلہ آیا تو پہلا فیصلہ اور پھر دوسرا دھرنا بھی ہوا، تو 4 سال تک یہ کیس لگایا نہیں گیا، تو کیوں نہیں لگایا گیا؟ اکاؤنٹیبلٹی سپریم کورٹ کی بھی ہے، ججز کی بھی ہے، لگنا چاہیے تھا، کیوں نہیں لگایا گیا؟ تو اب آپ ہم سے بھی پوچھیں۔ تو پھر یہ کہا کہ اس کی امپلیمنٹیشن، سب سے بڑی بات اس کی امپلیمنٹیشن ہے کہ اس پر عمل، کہ یہ کون ہے جو سارے اداروں کو کنٹرول کرتا ہے، ان سے درخواستیں دلوا دیتا ہے، پھر درخواستیں واپس کروا لیتا ہے۔ تو جب تک یہ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوگا، جب تک اس کو سزا نہیں ملے گی، جب تک یہ معاملہ سیٹل نہیں ہوگا، یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا، معاملات آگے جو ہیں وہ نہیں جا سکتے۔ تو اب امپلیمنٹیشن، الیکشن کمیشن نے کہا جی ہم نے کر لی، انہوں نے پیرا پڑھ کے سنایا، پڑھوایا پیرا کہ بتائیں، جس میں فنڈنگ کا ذکر تھا، پارٹیز کی فنڈنگ کا ذکر تھا، اور بہت ساری چیزیں تھیں کہ بتائیں آپ نے اس پر کیا عمل درآمد کیا۔ تو انہوں نے کہا جی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ تو اب امپلیمنٹیشن کی طرف جا رہا ہے، لیکن یہ امپلیمنٹیشن کچھ صرف 2017 18 تک کی نہیں ہوگی، کیونکہ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ میں نے کل بھی یہ دیکھی ہے تصویر ایک صحافی کو ہراساں کیے جانے کی، تو لگ رہا ہے کہ حالات ویسے ہی چل رہے ہیں۔ تو یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ 2017 سے شروع ہوگی کہانی، تو پھر آج تک آئے گی۔ اور اس میں جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ 2017 میں وکٹم تھے نواز شریف اس سازش کے جو کہیں اور سے ہو رہی تھی، اور آج بینیفیشری ہیں اس سارے کھیل کے جو کہیں اور سے کھیلا جا رہا ہے۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس معاملے کو اس طرح نہیں جانے دیں گے، وہ بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ اس کی تہہ تک وہ جائیں گے، اور بڑے آرام سے، پریم سے، سکون سے
کیونکہ یہ بھی انہوں نے اندیا دیا ہے کہ شاید جو اگلی ہیئرنگ ہے وہ ٹیلی ویژن پر براہ راست نشر کی جائے گی. انہوں نے کہا پائلٹ پروجیکٹ ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا, اور یہ کمیٹی ہم نے بنائی ہوئی ہے, یہ وہ دیکھ رہی ہے اس کو, تو لگتا یہی ہے کہ یہ اس میں آئے گا. اور اب جوابات آئیں گے, امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بات ہوگی, ماضی کی جہاں بات ہوگی تو اس وقت کی بھی بات ہوگی, آج سے 2 سال پہلے کی بھی بات ہوگی. تو ویری ویری انٹرسٹنگ. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایسا لگتا ہے کہ اس فیض آباد دھرنا اور اس سارے معاملے کو انہوں نے سارا وہ ججمنٹ بھی پڑھائی وہاں پر وکیل سے, جس میں ایکشن کا کہا گیا, جن لوگوں نے آرم فورسز کے جو لوگ ملوث ہیں سیاست میں ان کے خلاف کارروائی کا کہا گیا, الیکشن کمیشن کا ذکر ہے, دوسرے تمام لوگوں کا ذکر ہے. تو ویری انٹرسٹنگ. اعجاز الحق صاحب کے وکیل نے کہا جی کہ ہم نے تو کوئی بالکل سپورٹ ہی نہیں کیا تھا لیکن ہمارا بھی نام آ گیا. تو انہوں نے کہا کہ اعجاز الحق صاحب کا ایفیڈیوٹ دے, کیونکہ عدالت نے تو اپنے فیصلے میں صرف ایک ISI کی رپورٹ کا حوالہ دیا ہے, کوئی ججمنٹ میں کوئی چیز انہوں نے نہیں لکھوائی. تو وہ بھی ان کا بھی اعجاز الحق صاحب کا بھی ایفیڈیوٹ آ جائے گا. سو ویری انٹرسٹنگ اور بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب سیاست میں جو مداخلت ہے اور جو آئین کی سپریمیسی نہیں ہے, جو صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, سیاستدانوں کے ساتھ ہوا, اداروں کے ساتھ جو ہو رہا ہے, وہ اس کو ہی ول ناٹ لیٹ اٹ گو. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ آگے طول پکڑے گا. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک, اللہ نگہبان.